بسم اللہ الرحمن الرحیم. پنجاب رنگ نظارے یوٹیوب چینل کے پیارے ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جیسا کہ آپ جانتے ہیں، ہمارا مقصد آپ کے علم میں اضافہ کرنا ہوتا ہے، اور آج اس سلسلے میں انسانیت کے متعلق ایک واقعہ گوشہ گزار کروں گا. امید کرتا ہوں کہ آپ پسند فرمائیں گے. اس واقعہ کا تعلق جرمنی سے ہے. فرینکفورٹ ایئرپورٹ کے قریب ایک گاؤں جس کا نام ٹرائبر تھا، وہاں کی رہائشی ایک بوڑھی عورت نے فرینکفورٹ ایئرپورٹ کے انتظامیہ کے خلاف عدالت میں کیس دائر کر دیا. درخواست گزار نے جو وجہ بیان کی، وہ رات کے وقت جہازوں کا شور تھا، جس کی وجہ سے وہ سو نہیں سکتی تھی اور اب طبیعت بھی خراب رہنے لگی تھی. چنانچہ جج نے عورت کی پوری بات سننے کے بعد اسے پوچھا کہ اب وہ کیا چاہتی ہے، کیا وہ اس شور کے عوض کچھ معاوضہ حاصل کرنا چاہتی ہیں، یا ایئرپورٹ سے دور ایک عدد گھر حاصل کرنا چاہتی ہیں. لیکن اس بوڑھی عورت نے کہا کہ میں یہاں اپنے ذاتی گھر میں لمبے عرصہ سے رہ رہی ہوں اور عرصہ دراز سے یہاں زندگی گزار رہی ہوں، چونکہ اب میری طبیعت اس قدر شور برداشت نہیں کر سکتی، اس لیے اس مسئلے کا کوئی اور معقول حل تلاش کیا جائے. نہ مجھے معاوضہ کی ضرورت ہے اور نہ ہی میں گاؤں چھوڑ کر کہیں اور جانا چاہتی ہوں. اس بات سے اس وقت کے حکام بھی بہت پریشان ہوئے. ایئرپورٹ انتظامیہ نے بوڑھی عورت کو اپنے کیس سے پیچھے ہٹ جانے کے لیے بے شمار پیکج پیش کیے، لیکن وہ بوڑھی عورت اپنے موقف سے پیچھے ہٹنے پر تیار نہیں تھی. آخرکار جج نے تھک کر کہا کہ اگر ہم آپ کی نیند کے ٹائم کو مینج کر لیں، یعنی جس ٹائم میں آپ سوتی ہیں اس وقت جہازوں کی پرواز نہ ہو اور نہ شور ہو اور آپ آرام سے اپنی نیند پوری کر لیں، کیا یہ فیصلہ آپ کو منظور ہوگا؟ وہ عورت اس بات سے مطمئن ہو گئی اور اس نے کہا، جی ہاں، اگر مجھے میری نیند کے لیے سکون مل جائے تو میں خوش ہوں. چنانچہ عدالت نے فیصلہ کیا کہ ایئرپورٹ پر
रात 12 बजे से लेकर सुबह 5 बजे तक कोई फ्लाइट ऑपरेट नहीं होगी, ना फ्लाइट प्रवास करेगी और ना ही उतरेगी। चुनांचे एयरपोर्ट इंतजामिया भी खुश हो गई और उस बूढ़ी औरत की परेशानी भी खत्म हो गई। व्यूअर्स, ये है वो इज्जत, वो मकाम और वो इंसाफ जो जर्मनी अपने आवाम को, टैक्स पेयर लोगों को देता है। यहां हर इंसान के हकूक बराबर हैं और हर एक के लिए इंसाफ का मयार यकसां है। जरा सोचें, क्या हम भी कभी इस किस्म का मकाम हासिल कर सकेंगे? देखें, एयरपोर्ट इंतजामिया से लेकर अदलिया तक सब ने उस बूढ़ी औरत की ख्वाहिश का एहतराम किया, लेकिन हमारे यहाँ इसके बरक्स होता है।